تنہائی میں گناہ کرنے سے باز رہو، کیونکہ تنہائی میں کیے گئے گناہ کا گواہ خود اللہ ہے۔ قیامت تب تک نہیں آئے گی جب تک ہر ایک مومن کا ایمان نہیں ڈگمگائے گا۔ کبھی اپنی زبان سے کسی کے عیب بیان نہ کرو، کیونکہ عیب تم میں بھی ہیں اور زبان لوگوں کی بھی ہے۔ دنیا تمہیں اس وقت تک نہیں ہرا سکتی جب تک تم خود سے نہ ہار جاؤ۔ تمہارا رب جس چیز کو تمہارے قریب کر دے اس میں حکمت تلاش کرو، اور جس چیز کو تم سے دور کر دے اس پہ صبر اختیار کرو۔